इसलिए आज हमारे पास उम्र नहीं है, पर नामे उम्र तो है ना। अगर हमें शैतान को बताना हो, हम उम्र के नाम भी लगा देते हैं। ये समझाता चलूं कि ये अली वाले हैं, ये सहाबा वाले भी हैं। उमर हैं, हुसैन नीचे, उधर मेरे बाप के मेंबर हैं। आप उतरे, चुप करके खड़े हो। हुसैन तुझी कहता है, ये बाप तो तेरे मेंबर, ये मेंबर तो तेरे बाप ही का है। मेरा बाप तो बकरियां चराता था, मेरे बाप ने तो मुझे ऊंट चराने पे लगाया था, वो तो मुझे मारता था जब मेरा ऊंट कोई गुम हो जाता, मुझे क्या पता था। अल्लाह कौन है? तेरे नाने ने ही तो बताया अल्लाह कौन है। मैंने जो हवाला दिया वो इस सेंस में दिया है, पता चला उम्र की तो ही दिए है, अल्लाह का पता चला है मोहम्मद के दरवाजे से चला है। सुन्नी की है, हम अल्लाह को मानते हैं लेकिन नबी को क्रॉस करके नहीं, नबी के वास्ते से, नबी की तालीमात के मुताबिक अल्लाह को मानते हैं। तो फिर क्यों ना कहें कि वली से मिला हूं, वली से मिला हूं, नबी से मिला हूं, नबी से कि नबी का नाम इस नौजवान के कान में ना पड़े, ये नबी के नाम पे मचल ना जाए, इसलिए कि सबसे बड़ी ताकत मुसलमान के पास नबी की मोहब्बत की ताकत है, नबी के अदब की ताकत है। तो मैं अब कर रहा हूं, अरे यहां किसी का गाना नहीं गा रहे, हम कोई इंडिया के गाने पे बोल नहीं दोहरा रहे, नबी की मोहब्बत का तराना सुना रहे। तो मिल मिल के कहो ताकि कल जब बुखारी की रिवायत के मुताबिक कब्र में सवाल हो कि बोल हुजूर के बारे में जिंदगी में क्या कहा करता था, तो उस वक्त तुम कह दो मैं तो ये कहता था कि वली से मिला हूँ, नबी से मिला हूँ, नबी से मैं मिल गए हूँ, नबी से मैं मिल गए खुदा से मिला हूँ, खुदा की कसम के बाप का नाम अली तकी अली नकी शियों वाले नाम है। अच्छा, 18 किताबें तो इमाम अहमद रज़ा लिखी हैं। ये फतावा फरीदिया बिस्मिल्लाह, फतावा रशीदिया। सफा नंबर 134। हमें तो कहता है मेरे इमाम ने तो वाज़े तौर पर लिखा, जो किसी साबिये रसूल का बेअदब है जहन्नम के कुत्तों में से कुत्ता है। तावा रज़विया के देख उठा के चीजों की जिल्दें और किताब रिसालों के रिसाले। सवाल हो गया जनाब, जो आदमी साहबा पर तान व मरदूद व मलून के साहबा को, वो कौन है? क्या वह सुन्नत से खारिज है? ये लिख लो बिल्कुल वाज़े तौर पर। जवाब देते हैं, जवाब, जो शख्स साहबा में से किसी को काफिर कहे वो मनून है। ऐसे शख्स को इमाम बनाना नाजायज है और अपने उस गुनाह कबीरा से वो इन्हें सुन्नत से खारिज नहीं होता। यानी कोई साहबा को काफिर कहे वो भी सुनी रहता है। सुभान अल्लाह, दसो मेरे कौन सेटा ले रहे हैं? तवज्जो है। और इसी किताब के अंदर वाजे तौर पर
278 نمبر صفحہ ہے. رشید احمد گنگوہی صاحب لکھتے ہیں کہ میں شیعہ کے بارے میں کافر ان کو نہیں کہتا. ہم یہ فتوے نہیں دے رہے, صرف آپ کو آپ کا چہرہ دکھا رہے ہیں. تو یہ جو روزانہ فتوے لگتے ہیں معاذ اللہ, یہ جو عام سنیوں پہ بھی لگتے ہیں, اور پھر اس کے علاوہ ان لوگ کافر کافر, شیعہ کافر کافر, تو میں جو نہ مانے وہ بھی کافر. میں صرف بتا رہا ہوں کہ کم از کم اپنے بزرگوں کو پڑھ تو لیا کرو. اور اسی طرح انہوں نے لکھے جو صحابہ کو گالیاں دے وہ صرف گنہگار ہوتے ہیں, باقی کچھ نہیں ہوتا. یہ فتاوا رشیدیہ کسی نے لینا ہو مارکیٹ چلا جائے, لو صفا نکال کے دینا ہمارا کام, اگر نہ ملے جو صدا چور کی وہ ہماری, اور اگر یہ باتیں ملے تو پھر ذرا ان سے پوچھو تم کس دین کا ٹھیکے دار. تو پھر کیا کہو گے قاسم نانوتوی صاحب کے بارے میں, ان کے دادے کا نام ہے اسد علی. کیا کہو گے حسین احمد مدنی کے بارے میں, اس کے دادے کا نام ہے پیر علی ول جہانگیر بخش. کیا کہو گے تم اشرف علی, کیا کہو گے تم غلام اللہ صاحب کا استاد. یہ میرے پاس کتاب موجود ہے بلغت الحیران, جس کتاب کے اندر یہ کتاب موجود ہے, یہ غلام اللہ صاحب کا استاد ہے, یہ ان بزرگوں ان صاحبوں کی کتاب ہے, ان کے بزرگوں کی. اس کے اندر یہ لکھتے ہیں معاذ اللہ نبی پاک میں نے خواب میں دیکھا پل زراعت سے نیچے کے بیٹھے, میں نے ان کو سنبھال لیا. جاؤ یہ بھی جاؤ, جاؤ راجہ بازار سے لو کتاب, نہ ہو اس کا سلام برا کے المبشرات رسالہ, نہ ہو تو جو سزا چور کی وہ میری. اور آپ کو پتا ہونا چاہیے بل اتفاق علماء کل سراج جہنم کے اوپر ہے, جس کا معنی یہ بنا معاذ اللہ حضور جہنم میں گر رہے تھے, میں نے ان کو بچا لیا. میں اس طرف نہیں جانا, صرف یہ بتا رہا ہوں یہ نام لکھا ہوئے مولانا حسین علی. کسی کا نام حسین احمد, کسی کا نام حسین علی, کسی کا نام اشرف علی, کسی کا نام ولایت علی, کسی کا نام پیر علی, کسی کا نام محمد علی, ایسی یہ نہیں والی. یہ سوالوں کا اونچا بول سوالوں کا جواب دے رہا ہوں. اب آگے جو میرے بھائی نے چیز کو ہائی لائٹ کیا تھا, میں اس کی طرف آنے لگا ہوں. ثم معاذ اللہ امام اہل سنت کے بارے میں ایسا غلط عقیدہ لکھ کر بیان کیا گیا کہ وہ کہتا ہے کہ بچوں کے ساتھ یہ کرنا اور پیشاب بھی کیا جا سکتا ہے, اللہ پیشاب کرتا ہے. اور حوالہ دیا تھا کس کا؟ فتاوی رضویہ. لیکن اس فتاوی رضویہ کے سوال سے پہلے میں تھوڑا اس کا بیک گراؤنڈ سمجھا دوں. الجود المقل نکالے, کتاب الجود المقل, یہ محمود حسن دیوبندی صاحب شیخ الہند, یہ نظر آ رہا ہے شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی صاحب, اس کتاب کے صفحہ نمبر 41 پارٹ 2 کے اندر لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام کبیہات, کبیہات کہتے ہیں بری باتیں, وہ کر سکتا ہے. یہ جس نے دیکھنی ہو یہ میرے پاس پڑی, دیکھنی تو دیکھ لیں. یہ کتاب ہے یک روزہ شیخ اسماعیل دہلوی کی کتاب, اس کا پیج نمبر ہے 217 اور یہ سیریل نمبر 217. ویسے عام اس رسالے کا پیج ہے 17. جس کتاب میں یہ رسالہ اب یہ الگ بھی چھپ چکا ہے. اس کے اندر شیخ اسماعیل دہلوی صاحب لکھتے ہیں کہ معاذ اللہ جھوٹ بولنا اللہ کی قدرت سے خالی نہیں, خارج نہیں. اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے پر بولتا نہیں ہے.